एयरवाई से ताल्लुक रखने वाले नसीम अशरफ बट ने एक ट्वीट किया है जिसने नून लीग की चीखें निकलवा कर रख दी हैं। और फिर जो औरिया मकबूल जान है, पाकिस्तान के एक बहुत बड़े नामवर सहाफ़ी हैं जिनकी बड़ी इज्जत है, बड़ा मकाम, बड़ा एहतराम है, उन्होंने उस ट्वीट के ऊपर अपनी राय का इजहार किया है और उन्होंने जो कसर रह गई थी वो कसर भी पूरी कर दी है। दूसरी जानिब जो सायरा बानो है, जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा मशहूर, सबसे ज़्यादा पॉपुलर पार्लियामेंटेरियन हैं, उन्होंने भी अब नून लीग और पीपल्स पार्टी के छक्के छुड़वा कर रख दिए। उनकी जो तकरीरें हैं, उनकी जो स्पीचेस हैं, वो आप जानते ही हैं कि वो जब करती हैं तो पूरा हाल चुप हो जाता है, पूरी असम्बली खामोश हो जाती है, उनकी बातें सुनना शुरू कर देती हैं। पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर वो आजकल छाई हुई हैं, सोशल मीडिया के ऊपर जो उनकी बातें हैं वो आजकल बड़ी ज़्यादा की जा रही हैं। और उन्होंने भी अब एक सवाल के जवाब के अंदर एक ऐसी बात कर दी है कि जिसने नून लीग का जो नाकामी का लेवल है वो भी कौम को बता दिया है, नवाज शरीफ की जो परेशानी है वो भी कौम के सामने रख दी है। और चंद जुमलों के अंदर उन्होंने जिस तरह से अब क्लियर कर दिए हैं पाकिस्तान के हालात, नून लीग के, पीपल्स पार्टी के हालात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हालात, तो यकीन जानिए कि आप हैरान हो जाएंगे कि यार इतनी मुश्किलात के बाद, इतने हालात खराब होने के बावजूद भी किस तरह से अल्लाह की मदद इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, किस तरह से अल्लाह इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मजीद मजबूत कर रहा है, किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ होने वाली सारी साजिशें नाकाम होती चली जा रही हैं। और ये लोग जिनके साथ सारी बड़ी बड़ी ताकतें हैं, जिनके साथ मीडिया खड़ा हुआ है, जिनके साथ बड़े बड़े लुटेरे खड़े हुए हैं, चोर खड़े हुए हैं, डकैत खड़े हुए हैं, जिनके साथ बड़े बड़े जो करप्ट माफियाज हैं वो खड़े हुए हैं, सब कुछ करने के बावजूद भी ये नाकाम और नामुराद होते नजर आ रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब जो हालात हैं वो उस शख्स के हक में जा रहे हैं कि जिस शख्स का नाम लेने पर पाबंदी है, शक्ल दिखाने पर पाबंदी है, जिस शख्स को जेल में डाला गया है, जिस शख्स के खिलाफ एक ऐसे जज से फैसला लिया गया है कि जिस जज के बारे में पूरे पाकिस्तान के सहाफ़ी ये कहते नजर आते हैं कि इसका ये शख्सियत ही बड़ी मतनाज़िया थी, जो फेसबुक के ऊपर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ मुसलसल हरजत राई करता रहा था, उसी से फैसले लिए गए हैं। तो ये जो तमाम तर मामलात अब सामने आए हैं और इन मामलात के जो असरात हैं जो सामने आए हैं वो बड़े ही दिलचस्प हैं, जो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर गिड़ कर ये दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे पाकिस्तान के ऊपर रहम फरमा, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बना कि जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी ज़्यादा मोहब्बत करती है, और उस शख्स की तमाम तर मुश्किलात को हल कर, उस शख्स की तमाम तर परेशानियों को हल कर। अगर आप भी हमेशा की तरह हम सब के साथ मिलकर उस दुआ के अंदर शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन ज़रूर लिख दीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन ग्रामी, अब जो सबसे पहले मैंने आपको खबर दी कि ARY के जो नसीम अशरफ बट हैं, उन्होंने जो एक ट्वीट किया और उस ट्वीट के ऊपर फिर औरिया मकबूल जान ने जो रिस्पांस किया है बड़ा ही दिलचस्प है। उसके बाद में जो सायरा बानो साहिबा हैं उनका भी एक जवाब है वो बड़ा दिलचस्प है, वो भी मैं आपको सुनाऊंगा। लेकिन पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि जो नसीम अशरफ बट साहब हैं उनका जो ट्वीट था जिसने नून लीग के छक्के छुड़वा कर रख दिए हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया और उस ट्वीट के अंदर वो लिखते हैं जनाब कि पाकिस्तान के ये जो हालात इस वक्त चल रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर ये जो हालात इस नहज पर पहुंचे हुए हैं, इसके अंदर उन्होंने लिखा है कि रगड़े का प्रोग्राम, मौजूदा हुकूमत के चंद वुज़रा और रहनुमाओं की फाइलें भी खुल गई, नून प्लस इत्तेहादियों को बताया गया है निगरान दौर में हमारा एहतसाब हो सकता है। एहतसाब के इदारों ने कुछ पुराने एंड चंद नए केसेस की छानबीन शुरू कर दी। ज्यादातर केसेस NS के करीबी साथियों के और SS के प्यारों पर हल्का हाथ होने का इम्कान। यानी कि अब ये उन्होंने ट्वीट किया है और इस ट्वीट के अंदर उन्होंने जो नून लीग के लिए बहुत बड़ी बदखबरी बता दी है कि अब इनका भी टाइम आने वाला है, अब ये भी जाने वाले हैं। तो उसके जवाब के अंदर जो औरिया मकबूल जान हैं उन्होंने ट्वीट का जवाब देते हुए या उन्होंने अपना रिस्पांस देते हुए कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं उनको एक ऐसे मुकदमे में सजा सुनाई गई है जो इंतहाई बोदा और कमजोर है, अगले ही मरहले में खत्म। लेकिन एक हफ्ते से ये इत्तलात गर्दिश में थी कि केयर टेकर हुकूमत से नून लीग और मौलाना पर पंजा कसवाया जाएगा ताकि एस्टेब्लिशमेंट अपनी गैर जानिबदारी साबित कर सके। इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को गिरफ्तार करवाया गया, लेकिन लगता है जो चाल होगी उल्टी पड़ेगी। अब ये जो उन्होंने जवाब दिया है और ये मकबूल जान ने, तो अब आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि इनकी तमाम तर कोशिशें, तमाम तर साजिशें जो हैं मुकम्मल तौर पर नाकाम होती नजर आ रही हैं। डेली जंग जो है उनकी भी एक खबर सामने आई हुई है, वो खबर भी बड़ी दिलचस्प है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने डेली जंग जो है उन्होंने ये खबर लिखी है जी कि मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने कहा कि ये जानते हैं कि इसके नतीजे में इंतखाबात मुलतवी करने का जवाब पैदा होगा। नून लीग और PP वाले अब किस मुंह से जमहूरियत का भाषण देंगे? मुस्तफ़ा खर ने ये बात की थी और जंग ने जो है इसके ऊपर रिस्पांस किया था। अब इसी तरह जो एक और बड़ी दिलचस्प बात सामने आई है और वो इफ्तिखार शिराजी के हवाले से उन्होंने भी एक ट्वीट किया है जो पाकिस्तानी कौम के लिए जानना बड़ा ज़रूरी है। उन्होंने लिखा 1979 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ तहरीक चलाने वाली 9 जमातों के रहनुमाओं का ख्याल था कि भुट्टो हुकूमत का तख्ता उलटने के बाद उनके इक़्तिदार की राह हमवार हो गई।
لیکن تاریخ گواہ ہے ان میں سے کسی ایک رہنما کو بھی وزارت عظمیٰ کی کرسی نصیب نہ ہوئی. لیکن تاریخ سے ہم نے کب سبق سیکھا ہے, یعنی کہ انہوں نے اب یہ دیکھیں کہ انہوں نے پاکستان کی تاریخ بتائی کہ پاکستان کی تاریخ کے اندر کیا کچھ ہوتا رہا ہے, کس طرح سے ہوتا رہا ہے, اور ان لوگوں نے جو آج کھڑے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے خلاف, ان لوگوں کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آئے گا. یہ لوگ بھی اسی طرح ناکام و نامراد ہوں گے جس طرح سے یہ آج تک ہوتے آئے ہیں. اب کچھ اور خبریں ہیں جو میں آپ کو بتاتا ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو سائرہ بانو کے بارے میں بتاتا ہوں جو بڑی مشہور پارلیمنٹیرین ہیں. ان سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ جی دیکھیے اب تو پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں ان کو سزا سنا دی گئی ہے, ان کو جیل میں ڈلوا دیا گیا ہے, ان کے خلاف مقدمات جو تھے ان کا رزلٹ جو نکلنا تھا وہ نکل گیا. پاکستان تحریک انصاف کے جو MNAs اور MPs تھے ان کے خلاف مقدمات درج ہیں, وہ اس وقت روپوش ہیں. کارکنان بہت سارے جیلوں میں ہیں, ان کو گھروں سے نکلنے کی اجازت نہیں ہے, احتجاج کرنے کی اجازت نہیں ہے. سوشل میڈیا کے اوپر کریک ڈاؤن چل رہا ہے. جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس کے اوپر نون لیگ کا سارا غلبہ ہے, نون لیگ کی جو مرضی ہے اس کے بغیر کوئی خبر نہیں چلائی جا رہی ہے. اتحادی جماعتوں کے بارے میں جو خبریں چلائی جا رہی ہیں وہ ساری پازیٹیو چلائی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ اور جو کچھ کر سکتے تھے پاکستان تحریک انصاف کو کرش کرنے کے لیے, توڑنے کے لیے, وہ سب کیا جا چکا ہے. تو جو آپ ہیں یعنی کہ ان سے سائرہ بانو سے, ان سے پھر اس نے صحافی نے سوال کیا کہ جب یہ سب کچھ ہو چکا ہے تو اس کے باوجود بھی آپ کے خیال میں نواز شریف واپس کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ ان کے واپس آنے کے اندر کون سی سب سے بڑی رکاوٹ کھڑی ہوئی ہے؟ ان کے آنے کو روکنے والی کون سی طاقت ہے؟ اب تو سب کچھ ہو چکا ہے. اب تو جو الیکشن ہے, جو نون لیگ چاہتی تھی, جو نواز شریف چاہتے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں ان کو پہلے نااہل کیا جائے, ان کو جیل میں ڈالا جائے, اس کے بعد میں پاکستان کے اندر آؤں گا, تو یہ کام بھی ہو چکا ہے. اس وقت جو وزیر اعظم ہے وہ نواز شریف کے بھائی شہباز شریف ہیں. اس وقت جو وفاقی حکومت ہے وہ ساری ان کے انڈر ہے. تمام وفاقی ادارے, تمام صوبائی ادارے ان کے انڈر رہ کر کام کر رہے ہیں. اس وقت پیپلز پارٹی کا ان کے ساتھ اتحاد ہے, 13 سیاسی جماعتیں ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں. تو ان سب کے ہونے کے باوجود بھی آخر نواز شریف واپس کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ تو سائرہ بانو نے بڑا دلچسپ جواب دیا. انہوں نے کہا کہ رشتے والوں کو چھوٹی کے بجائے بڑی بیٹی کے بجائے چھوٹی بیٹی پسند آ گئی ہے, اور اب رشتہ جو لینے گئے تھے ان کا یہ کہنا ہے کہ اب ہم بڑی بیٹی کو چھوڑیں, اب ہمارے لیے چھوٹی بیٹی پرفیکٹ ہے, اب ہم اسی کا ہی رشتہ لیں گے. یعنی کہ نواز شریف کو طاقتور جو حلقے ہیں ریجیکٹ کر چکے ہیں. جو شہباز شریف ہیں وہ اب ان طاقتور حلقوں کے بالکل ان کی خواہش کے عین مطابق ہیں. اور اس حوالے سے تو جو بڑے لوگ ہیں, جو سینئر صحافی ہیں پاکستان کے, وہ بڑی باتیں بھی کر چکے ہیں. جیسا کہ حامد میر ہیں, وہ بھی ایک اپنی اسی طرح کی ٹاک کے اندر, وہ بھی ایک پروگرام کے اندر یہ کہہ چکے ہیں کہ جی جو شہباز شریف ہیں ان کے بارے میں تو جو جنرل باجوہ تھے وہ یہ کہا کرتے تھے کہ اس بندے کو جتنی مرضی گالیاں دو, اس کو جتنا مرضی ڈانٹ دو, اس کی جتنی مرضی بے عزتی کر دو, جتنا مرضی اس کو رسوا کر دو, اس کی جتنی مرضی انسلٹ کر دو, یہ چوں بھی نہیں کرتے ہیں, یہ چوں چراں کرنے کی ہمت بھی نہیں رکھتے ہیں. یہ بڑے ٹھنڈے ہیں, بڑے نازک مزاج ہیں, بڑے اچھے ہیں, اور اسی لیے مجھے یہ بڑے پسند ہیں. تو شہباز شریف کی یہ جو عادتیں ہیں اب ایک مرتبہ پھر سے مقتدر حلقوں کو بڑی زیادہ پسند آ گئی ہیں. اور نواز شریف کیونکہ ہماری فوج کے خلاف, ہمارے اداروں کے خلاف بڑی تقریریں کر چکے ہیں, ان کے بارے میں بالکل پتہ نہیں چلتا کہ وہ کسی بھی وقت ان کی سوئی گھوم جائے, وہ دوبارہ سے بڑے راز کھولنا شروع کر دیں جیسے آج تک وہ راز کھولتے آئے ہیں. تو اب جو سائرہ بانو کے کہنے کا مطلب تھا وہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ بڑی بیٹی کا رشتہ لینے گئے تھے لیکن پسند چھوٹی بیٹی آ گئی ہے, تو اب چھوٹی بیٹی کا رشتہ لیا جا رہا ہے. اب ایک طرف تو یہ کام ہوا ہے, نون لیگ کے لیے یہ بڑی پریشانی بن گئی ہے کہ جو نواز شریف ہے اب اس کی واپسی کے جو راستے ہیں وہ کھلے ہی نہیں ہیں, بلکہ وہ زیادہ تنگ ہو گئے ہیں, وہ زیادہ مشکل ہو گئے ہیں, اور ان کی واپسی جو ہے اس کے امکان اب زیادہ کم ہوتے نظر آ رہے ہیں. تو جو شہباز شریف ہیں اب ان کے اوپر یہ سارا بوجھ آ گیا ہے کہ جی انہوں کو ہی اب یہ لے کر چلیں گے, اور ان کو ہی آنے والے وقت کے اندر وزیر اعظم بنانے کی کوشش کی جا سکتی ہے. تو یہ جو سارے معاملات ہیں, ان سارے معاملات نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو بڑا زیادہ پریشان کر کے رکھ دیا ہے. اور یقینی طور پر شاید آپ یہ بھی کچھ دنوں کے اندر خبر سنیں گے جو نواز شریف ہیں ان کے پلیٹلیٹس کم ہونا شروع ہو گئے ہیں, کیونکہ ان کو پتہ چل چکا ہے کہ ان کا رشتہ ریجیکٹ ہو گیا ہے. اب دوسری جانب جو ڈان کے زاہد ہیں, جو ڈان کے ایک صحافی ہیں زاہد گشکوری, انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے خلاف کیس تھا یہ بڑا غلط تھا, اور اب جو میڈیا کے اوپر پابندی لگائی گئی تھی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے اوپر, تو اب اس کا کوئی فائدہ نہیں آ رہا ہے, کیونکہ جو انٹرنیشنل میڈیا ہے وہ ساری کوریج A to Z ساری کوریج دے رہا ہے. وہ انہوں نے ابھی دیکھیں آپ گرفتاری والے دن ہی یا گرفتاری سے ایک دن پہلے ہی جو BBC ہے اس نے انٹرویو کیا تھا, اس نے انٹرویو کو جو پوری دنیا کے اندر پھیلایا اور دنیا کو بتایا کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جو ہیں ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے اور ان کو کس طرح سے لے کر چلا جا رہا ہے پاکستان کی ریاست کی جانب سے. تو یہ ساری جو معاملات ہیں, یہ سارے جو کام ہیں, یہ نون لیگ کے لیے بڑے مشکلات کا شکار اور مشکلات کی وجہ بن رہے ہیں. پھر FBR نے جو ٹیکس اکٹھا کرنا تھا
وہ ٹیکس بھی اکٹھا نہیں کر پائے ہیں، یعنی کہ IMF کی جو شرائط پوری کرنے کے حوالے سے کام کرنا تھا وہ کام بھی نہیں ہو پا رہا ہے۔ تو اب یہ جو مشکلات ہیں ان کے اندر مزید اضافہ ہونا ہے ان کی، یہ مت سوچیں کہ جی جیل کے اندر بھیج دیا ہے، نا اہل کر دیا ہے تو اب ہمارے لیے گیم ٹھیک ہے، اب ہمارے لیے معاملات ٹھنڈے ہو گئے ہیں۔ اب ایسا نہیں ہے، بلکہ اب معاملات مزید خراب ہونے جا رہے ہیں، اور ان کے لیے اور یہ بھی بات سامنے آ رہی ہے، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی اب یہ جو نگران حکومت آئے گی تو اس نگران حکومت کے ذریعے نون لیگ کو اور مولانا فضل الرحمان کو، پیپلز پارٹی کو تھوڑا سا یعنی کہ اب یہ ایسا انداز لگا لے ڈنڈا بھی دکھایا جائے گا، ان کے خلاف کیسز بھی کھلیں گے، تاکہ جو ہمارے مقتدر حلقے ہیں وہ پاکستانی عوام کے اندر اس تاثر کو مزید مضبوط کر سکیں کہ وہ سیاست بالکل علیحدہ ہیں، اور اس کے نتیجے کے اندر جب نون لیگ کے اوپر اور پیپلز پارٹی کے اوپر کیسز چلیں گے تو پھر ان کیسز کے نتیجے کے اندر بھی ان کو سزائیں ہو سکتی ہیں، اور ان کے لیے جو مشکلات ہیں وہ کم نہیں ہوئی ہیں، مشکلات بڑھ رہی ہیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جتنے بھی سازش کے اندر لوگ ملوث تھے یہ سارے آہستہ آہستہ پوری قوم کے سامنے آ جائیں گے۔